Congratulations, sir. इस बात पर जाने की या ऑपरेशन की? दोनों की जनाब. थैंक यू, थैंक यू. बैठो जाफर, बैठो महमूद. थैंक यू. अल्लाह का शुक्र है जी कि आप बच गए. हाँ भाई, बड़ा खुदा का शुक्र है. जनाब, ये आपकी नीली चिट्ठी सुबह की आई हुई है. हाँ, जब किसी अफसर का तबादला होता है तो ये चिट्ठी आ जाती. ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी. सारा खेल दाने पानी का सर. ठीक है, फिर स्टेनो को भेज दीजिए. राइट. हर शहरी अजाब में है, मुजरिम दंदनाते फिरे और शुरफा को सर्च पाने की जगह न हो. यह डिसिप्लिन है, नाकामी या नाहली. आपको वहां भेजने का मकसद दूर दराज के इलाकों को मिसाली बनाना था. वफद पे वफद चले आते हैं. क्या आपकी सबके साथ दुश्मनी है? जी नहीं, नहीं सर, ऐसा तो नहीं है. ये सब इल्जाम हैं. मैं आपसे इजाजत चाहूंगा कि कुछ तफसीलात बयान करूं, जाती और निजी नौयत की भी. कहिए. सर, मेरे वालिद को कत्ल के मुकदमे में मुलव्वस कर दिया गया था. वो बेगुनाह थे लेकिन उन्हें तर्स बर्स की जेल हुई. और असल मुजरिम वो मेरे पीछे, कानून के पीछे जाके छुप गए. उस दिन से पुलिस ऑफिसर बनना मेरे लिए एक ऑब्सेशन बन गया सर. मसूद, तुम वाकई पुलिस में जाओगे? हाँ, ये ख्वाब है मेरा एक. राहिला के लिए भी? अरे वो तो बड़ी पागल लड़की है, उसे तो महज चिढ़ाने में मजा आता है. पागल? पागल तो खैर नहीं है. शादी प्रपोज कर रही है, पापा को दरमियान मिला रही है. एक तो मुझे लड़कों की समझ नहीं आती, जैसे भी खुलूस से मिला तो बस समझ ले कि शादी प्रपोज कर रही है. ए, समझा क्या तुमने? नो, कर लो दुकानदारी. अरे तेरी खातिर उसे झटक रहा हूँ, तू उसकी साइड ले रही है. मेरी खातिर? कल न जाने मेरे बारे में भी तुम क्या कहते हो. तेरे बारे में? हाँ. नहीं सारा, तुम तो मेरा अक्स हो. बेहद मुश्किल, बेहद पागल. क्या क्या पागल कहा तुमने मुझे? पटवारी यूं भी तुझसे वाकिफ था तो खुद चला जाता तो कितना अच्छा होता. अरे माँ, फाइल भिजवा दीजिए. वैसे जो इंतकाल अराजी का मसला होता है ना, ये होता है बड़ा सुस्त. और फिर पटवारी तो फिर पटवारी होता. तुझसे बड़ा ऑफिसर? बड़े बड़ों से बड़ा ऑफिसर होता. मैं खुद चला जाता सच में. बात ये, मुझे थोड़ा सा एक तो मीटिंग में जाना है 11 बजे, उससे पहले थोड़ा सा काम. उनके यहाँ कब जाना? उनके यहाँ भी चलेंगे, पोस्टिंग तो जाने दीजिए. मुझे तैयारी करना है, दिन बता. बात तैयारी करके जाने की कोई जरूरत नहीं, बड़ी दोस्ती हम दोनों में, बड़ी अंडरस्टैंडिंग. पहले तो कभी जिक्र नहीं किया. कैसे लोग हैं? जमींदार हैं आपकी तरह. कितनी जमीन है आपके पास? 1.5 मुरब्बा ना? उनके यहाँ बहुत है, बेहिसाब है. जात क्या? जात क्या? लेकिन ये जात की उन्हें तो परवाह नहीं है, मुझे भी नहीं, आपको है. इतना सबक याद है तुझे? साहब जी, गाड़ी तो बर्फ हो रही है जी.
बाहर क्यों खड़ी की थी? इनसे पूछें जी, इन्होंने की थी। मैंने तो जी अपना लेह भी डाला था इंजन के ऊपर, पर बैटरी फिर भी डाउन की डाउन ही रही। ओ जा भाई, जाके थोड़ा धक्का लगा दे उसको। मैं तो हफ गया हूँ जी अकेला। आप यूं कीजिए कि इसे आजाद कर दीजिए। मुझे जी? और क्या, तू भी तो खटारा हो गया उस गाड़ी की तरह। खैर, गाड़ी तुझसे एक नंबर आ गया। नहीं जी, चलती तो वो ठीक ठाक है, बस उसका वाज थोड़ा सा कोड़ा है। अच्छा चल चल। मसूद तुम्हारी पोस्टिंग? अभी नहीं, लेकिन चाहता हूँ शहर से करीब हो। वो क्यों? तुम्हारे लिए। मेरे लिए? हाँ, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए। क्या करें जनाब, हमारे ना मुश्किल है, जबान कहोगे। पुलिसमैन और इतना एक्साइटेड, व्हाट अ कंट्रास्ट। क्या बात कर रही, हम एक दूसरे के लिए अजनबी हैं क्या? अरे दोस्ती है, अंडरस्टैंडिंग है, और फिर ये खुशबू है जो तेरे और मेरे लहू में साथ उतरती है। कोई हल्की फुल्की बात करो मसूद जी। जनाब, आज के बाद सारी बातें भारी भरकम होंगी, और सिर्फ मैं नहीं करूंगा, मेरी वालदा करेगी। क्या बात? कहा था ना तुम्हें हैरान कर दूंगा, तैयार हो जाओ, वो तुम्हें बांधने आ रही है। ये तो हंसी छूट रही है मसूद, तुम भी कभी कभी अजीब बातें करते हो। यही अदा तो दिल चीर जाती है। हाँ सारा, वो तुम्हारा रिश्ता मांगने आ रही है। मेरा रिश्ता? क्या हुआ, खुशी नहीं हुई तुम्हें? प्लीज प्लीज मसूद, कभी कभी ऐसी बात ज़बान पे नहीं लाना, प्लीज प्लीज। मजाक कर रही हूँ? नहीं, मजाक कैसा, सच बताओ। कभी किसी इशारे से, मेरी तरफ से किसी जज्बे का इजहार हुआ? कभी कोई दोस्ती बात की मैंने? वो साथ फिरना, वो डिबेट्स, पार्टीज, वो सब क्या था? दोस्ती थी। दोस्ती? बस संजीदा हो तुम? मैं जब 4 दिन की थी ना, तो मेरी मंगनी हो गई थी उससे, जिसने अभी पैदा होना था। उससे 4 बरस छोटा है मसूद। इस तारे को तोड़ दो। नहीं, टूट सकती हूँ, तारा नहीं तोड़ सकती। बगावत कर दो। उस जंजीर से बंधी हूँ मसूद, जो जमीन के लोहे से बनी है। मेरे नाम 12 मरबे जमीन है। नहीं चाहिए मुझे तुम्हारी जमीन, दस्तबरदार हो जाओ तुम। वो कैसे छोड़ेगा जो तुम्हारे जमीन की वजह से मेरे साथ बंधा है? खानदान से बाहर निकलने की सजा जानते हो? वो मेरी मौत पर इक्तफा नहीं करेंगे, दाना दाना बिखर जाएगा। मैं जीना चाहती हूँ मसूद, जीना चाहती हूँ। जीना चाहती हो? जी सकूंगी? मैं नहीं जी सकूंगी तो क्या हुआ, दूसरे तो जी सकेंगे ना। चाहे जमीन का बोझ अपने गले में डालकर दरिया में क्यों न उतरना पड़े, जमीन उनके पास चाहत है मसूद। अच्छी बात चाहत है, अच्छी बात चाहत है, ये जो दूसरों को गदागर बना देती है। तुम मुझे ये बता, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? इतने अरसे चुप क्यों रही तुम? जब मुझे तुम्हारी जरूरत, डिस्टर्ब हो जाते। डिस्टर्ब हो जाता, धरा रह जाता पीसीएस तुम्हारा। अच्छा था ना वो तो? ये एहसास जो अब मुझे हो रहा है कि पांव रखता हूं तो लगता है कि दलदल में धंसता चला जा रहा हूं।
ये तो ना होता। कल आज में कितना बदल गया है? मैं नहीं बताना, मौसम बदल गया है, नहीं जाना उनके यहां। बस सारे तौर तरीके बाप की तरह हैं तेरे भी, खुदा मगफरत करे, घड़ी में तोला घड़ी में माशा। काम करना चाहता हूँ, उकता देने वाला, थका देने वाला। मुझे फरागत ना होने देना, मेरे लिए इससे ज्यादा जरूरी काम और क्या है? फिर ये सीमा, मेरा मतलब है, देखिए ना। हाँ क्या चला जाएगा, बस तुम्हारे इस रवैये से थक जाती हूँ कभी कभी, दिमाग उकताने लगता है मेरा। मेरी बात का जवाब देना, सुलगती रहती हूँ अंदर ही अंदर, हर मर्तबा टाल जाते हो, मगर याद रखो मेरा नाम भी फातिमा हुसैन है। कौसर, कौसर, बैठी भी थी, उठी हैं और वहीं बस वो टांग पकड़ के रह गई हैं। ऐसा पहले तो कभी नहीं हुआ। ऐसे बगैर चोट के शायद कैंसर हड्डी में पहुंच चुका है। हड्डी का कुछ हिस्सा तजिए के लिए लेबोरेटरी भिजवाया है, रिपोर्ट आ जाए फिर देखते हैं। उस वक्त तक कुछ नहीं कहा जा सकता। नौकरी, सच्ची बात है बेगम साहब जी, बैठे बिठाए जुदाई डाल दी मां पुत्र में। सामान पैक हो गया, समियान तो मैंने रात ही बांध दिया था जी, मफलर भी रखना था। मफलर जी अटैची में बिछा दिया था। लेटी रही, लेटी रही, मैं सिर्फ सलाम करने हाजिर हुआ था। प्यार भी तो ले ले, इन्हीं कपड़ों से जाएगा है? क्या खराबी इनमें, ठीक तो है। यूनिफॉर्म तो पहन के दिखा दे। लो पहना था ना उस दिन, आप फिक्र क्यों कर रही हैं, मैं आता जाता रहूंगा। पहन लो साहब जी, जाने से पहले गली मोहल्ले के दो चक्कर ही लगा जाओ। लो सुनो इसकी, किस लिए भाई वो? जरा रोप के लिए, ये जो चौधरियों का मुंडा ना, बाला कबूतरों वाला, उसको तो छत्तों थले ला जाओ, सारा दिन कबूतर सारा दिन पतंग। लगता मैं इसकी सुला नहीं उससे अभी तक। अच्छा सुने, पता है ना आपको, हफ्ते में एक दफा अस्पताल जरूर जाना है। साहब जी, ओए होए, वो जी बात ये है कि ट्रंक तो हो गया है, इसे अटैची में क्या रख दिया है जी आपने? भारी है। ओए होए होए होए, मेरा तो जी अंदर पेटा दुरा हो गया है, वलायती चूल्हा तक तो रख लिया जी आपने इसमें। वैसे उसके रखने भी क्या लोड़ थी, अल्लाह ने चाहा तो वहां पर आपको पक्की पकाई मिलेगी। की जो चल इधर आ जरा हाथ पुआ। बड़ा खतरनाक इलाका है, साबर ने बताया मुझे। नहीं मैम ऐसी बात नहीं, कोई इलाका खतरनाक नहीं होता, थोड़ी सी गड़बड़ है लेकिन इतनी नहीं। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज।
السلام علیکم. وعلیکم السلام. انسپیکٹر صاحب ہیں؟ اس وقت میں گھر میں اکیلا تھا. چھوٹا بھائی بھی تھا جی. چپ کرو بزرگو، کیوں کیس خراب کرانا ہے؟ میں نے پوچھا تھا کہ ایک منٹ صبر کرو، بیٹھو تشریف رکھو. اس وقت گھر میں دو اینٹیں لکھ دیا. جی ہاں جی ہاں. غلط بیانی اچھی نہیں ہوتی ہے بزرگو. آپ کو چودھری صاحب سے ملنا ہے جی. بڑے یا چھوٹے؟ دونوں سے. دونوں صاحبان گشت پر آئے، سٹول پر بیٹھو. اس وقت دن کا ایک بج رہا تھا، ان کے منہ کو چوکھی سٹ لگی آئے. قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. سرگٹ پیو، تکلف کی ضرورت نہیں آئے. ان کے بندے آئے تھے رپورٹ کرائے، مگر بڑے چودھری صاحب نے انکار کر دیا. خدا کرے صلح ہو جائے، ورنہ یہ مقدمے بازی میں ٹائم وکھرا ضائع ہوتا ہے اور بیزتی واقع ہوتی. ہم اب جائیں؟ ہاں. سنو، دو دستے کاغذوں کے سفید کل لیتے ہیں. دیتا جناب. چاپ. واپسی کب تک ہوگی؟ رپورٹ شپورٹ آ لی جا. جی نہیں. حکم کریں پھر. ایس ایچ او صاحب کہاں؟ ارشاد فرماؤ. کوئی بوتل شوتل منگوا؟ جی نہیں، مہربانی. کوئی چائے کوئی پانی؟ نہیں جی، شکریہ. کوئی سرگٹ پیو؟ نہیں جی نہیں، شکریہ. وہ گشت پر آئے، اندراج ہے گشت کا. ان کو اندراج بخاؤ بھائی. آپ کو کوئی تکلیف پہنچی ہو، آپ کو چائے پانی پوچھا ہے، بوتل پوچھی ہے، سرگٹ کا پوچھا ہے، اونچے والے سٹول پر بٹھایا ہے. بہت شکریہ آپ کا، بڑی مہربانی. بہت کچھ سیکھا ہے میں نے آپ سے. میرا نام مسعود الرحمان ہے، اے ایس پی. واطف ہے وہ رحمت خان. جی حکم. السلام علیکم سر. السلام علیکم. دیکھنے میں آپ لوگ بڑے چاپ و چاپ نظر آتے ہیں، لیکن ریکارڈ میں چاہتا ہوں کہ میں تمام تھانوں میں اپنا دفتر لگاؤں، کچہری. علاقہ خطرناک ہے سر، آپ کو تکلیف ہوگی. اب نہیں رہنا چاہیے سر، یہاں لوگ لڑتے بہت ہیں. آپ کو کوئی پرابلم ہے تو مجھ سے کہیے. دیکھیے آپ لوگ سینئر ہیں، مجھ سے زیادہ تجربہ کار ہیں، لیکن ہم دونوں ایک دوسرے سے اس وقت کچھ سیکھ سکتے ہیں جب ہم دو ٹوک بات کرنا سیکھ جائیں. ٹھیک ہے؟ جی جی بالکل. کوئی دن خالی نہیں جاتا ہے. چوری، کمار بازی، ڈکیتی. یہ کیا؟ کھانا ہے سر. کس کے لیے؟ آپ کے لیے منگوایا. میں نے کھانا نہیں منگوایا. میں نے منگوایا سر. کتنے پیسے بھائی؟ دیکھیے میں پرہیزی کھانا کھاتا ہوں، آپ کانسٹیبلس کو بھجوا دیجیے اپنی طرف سے. السلام علیکم. بولا. السلام علیکم جناب. السلام علیکم. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. تشریف رکھیے. شکریہ جی. جی فرمائیے. وہ جی بس سلام کرنے حاضر ہوئے تھے. جی ہاں جی، وہ حویلی انتظار کر رہی ہے آپ کا.
حویلی. معاف کیجیے گا میں ذرا مصروف. درست ہے جی، لیکن وہ میں صرف دو حرفی بات عرض کرنا چاہتا ہوں. ایکچولی یہاں جو بھی آیا ہے اسی حویلی میں ٹھہرا ہے، بلکہ یوں سمجھیے کہ اس نے عزت بخشی ہے ہمیں. لیکن میرے پاس تو ہے اکاموڈیشن. یقیناً ہوگی جی، لیکن اگر آپ ہمیں عزت بخشنا چاہیں تو آپ کے لیے تو معمولی بات ہے. دیکھیے جی جلیل، جلیل صاحب جی، عزت اور ذلت خدا کے ہاتھ میں. جی بالکل درست فرمایا آپ نے. چلیے میں ایک دو روز کے بعد حاضر ہو جاؤں گا، لیکن صاحب ایک شرط ہوگی. فرمائیے. آج رات کا کھانا آپ میرے غریب خانے پر تناول فرمائیے گا. یہ دراصل ہمارا ہی نہیں جی، اس علاقے کے دوسرے معززین کا بھی یہی دستور ہے. جی دیکھیے، انکار نہ کیجیے گا پلیز. مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آ رہی ہے، یا یوں کہیے کہ مجھے آپ کی بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آ رہی ہے. جی نہیں، تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. جی بہت بہتر، جیسے آپ مناسب سمجھیں. وہ باڑے گیا تھا جی میرا ایک دوست، یہ دو سوٹ لایا ہے میرے لیے، یہ امپورٹڈ ہیں اور گرم بھی. اٹھائیے سر، اٹھائیے جی، اٹھائیے اسے جی بیٹا. سوری سر، اور شکریہ جی. جی سر. کیا آپ حسین کو بلا؟ جی بہتر. جی سر. کس کی فائل ہے یہ؟ چودھری الیاس کی ہے جی. پہلے یہ الیاس ہوتا ہے، پھر الیاسا ہو گیا، پھر چودھری الیاس ہو گیا. اب یہ نیک ہو گیا سر. یہ کون ہے جورا؟ یہ کمال شاہ جی، اس کا تو آج تک سراغ نہیں چل سکا کہ کیا چیز ہے. قتل، اغوا، ڈکیتی، قمار بازی، منشیات کا دھندا، کیا قصہ ہے جعفر یہ؟ پتہ نہیں کیا قصہ ہے جی، مجھ کو تو بالکل پتہ نہیں، میں نے تو اس کی آج تک شکل نہیں دیکھی. ویسے اس کے کارندے جو ہیں وہ کئی دفعہ گرفتار ہو چکے ہیں. سزا ہوئی کسی کو؟ گواہ بیٹھ جاتے ہیں سر، کوئی رقم لے کر، کوئی ویسے ڈر کر. جعفر سر. جی سر. کون دے گا گواہی پروٹیکشن کے بغیر؟ سر میں تو کئی دفعہ خود جا کے ان کو سمجھا چکا ہوں. سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ علاقے سے دہشت اور ہراس ختم کیجیے. سر میں تو چار سال سے یہاں ہوں. آپ سے پہلے اسٹیشن تو موجود تھا یہاں؟ یہ بات نہیں سر، وہ جو ہے نا اصل میں لوگ اس کی مٹھی میں. آپ بھی؟ نہیں سر، مجھ سے پہلے. آپ سے پہلے؟ جی. آپ سے پہلے کیا تھا، آپ کے آنے کے بعد کیا ہوا، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. مجھے صرف یہ جاننا ہے کہ یہ شخص جورا گرفتار کیوں نہیں ہوا اب تک، اور اگر اب تک گرفتار نہیں ہوا تو کب تک گرفتار ہو جائے گا. بس. جی سر. یہ کون؟ بلاؤ. ملزم ہے سر. بلاؤ. رحمت ادھر لاؤ ان کو. جلدی آؤ. یہ ملزم ہے یا مجرم؟ مجرم ہی سمجھے سر. ہیں یا سمجھ لو سر، یہ پیار کی بات نہیں سمجھتے، لاتوں کے بھوت ہیں نا، بیان تو لینا ہوتا ہے نا جی. یہ کون ہے؟ یہ سر، یہ بہت چالاک لوگ ہیں سر جی، آپ کو کھپا دیں گے. ہے کون یہ؟ یہ سر مشتاق کٹار، مالی ہے، شور بہت مچاتا ہے، حالانکہ چور ہے. کیوں کرتے ہو چوری؟ تنگ کرتے ہو ہمیں لوگوں کو؟ جناب جی چوری نہیں کیجیے. بکوٹ، پیچھے ہٹ کر بات کرو، معافی مانگو صاحب سے. بتاؤ، کہنے دو اسے جعفر. ہلو جعفر. جی سر. ہاں سچ سچ بتاؤ.
کیا کیا تھا؟ درخت کاٹا تھا جی. کیوں؟ کس لیے؟ گیا تھا، گرنے والا تھا جی. بالکل بھیجتے ہو؟ چولہا جھونکتا ہوں. غیر پوچھے؟ پوچھا تھا بیگم صاحبہ سے، پوچھا تھا جی میں نے. بیگم صاحب سے پوچھا تھا تو پھر کس لیے؟ جی نہ جمال صاحب تنخواہ روکتے، نہ میں ان کی شکایت کرتا، نہ وہ چور کہہ کے پکڑواتے مجھے. اب جی میں اب ان کے ہاں کام نہیں کروں گا جی. آپ مجھے کسی اور جگہ مالی رکھوا دیجیے صاحب جی. اور اگر 100 روپے مزید مل جائے نا جی تو. 100 روپے مزید مل جائے، 100 روپے مزید مل جائے. نہ ملے 100 روپے تو کیا کرو گے؟ حرام کھلاؤ گے بچوں کی اسی طرح؟ اور تم؟ میں 10 نمبری تھا صاحب جی. اب محنت کرتا ہوں، ریڈی لگاتا ہوں جی. چوری کہیں ہو جاتی ہے بلاؤ مجھے لیتے ہیں جی. بدماشی کیوں چھوڑ دی؟ ہو جناب بچے جو آن ہو رہے ہیں جی، پہلے وہ ماں سے پوچھتے تھے، پھر لوگوں سے پوچھنے لگے، اب تو مجھ سے بھی پوچھتے ہیں کہ مجھے مار کیوں پڑتی ہے. میں علاقے کا بدماش ہوں مگر ایسا نہیں ہے صاحب جی. جی سر بلاؤ جعفر. جعفر جی سر ان کی دونوں کی فائلیں صبح مجھے بھجوا دو، بھیجو انہیں. بہتر سر. چلو رحمت ادھر آؤ، ان کو لے جاؤ باہر. چلو سلام آئے باپ. یہ چورا ہے، منشیات کا دھندا، فائرنگ، قتل، ڈاکہ، کالا دھندا. سمجھ نہیں آتا یہ کیا قصہ. ہلو. ہاں ٹیم تیار کر لیجیے اپنی. جی سر. گشت کے لیے سر؟ نہیں چھاپے کے لیے. 11 بج چکے ہیں سر. مجھے اندازہ ہے وقت کا. وہ سر وہ سردی کا موسم ہے، جرسیاں جو ہیں ہیڈ کوارٹر سے پرسوں پہنچیں گی. نہیں جعفر حسین یہ آج ہوگا اور اسی وقت ہوگا. میرا تو خیال ہے سر کہ آپریشن کل تک ملتوی کر دیں. کس لیے؟ وہ سر جی رستہ خراب ہے، ٹیلے کی چڑھائی ہے، سردی کا موسم ہے، ویسے بھی سارا عملہ تھکا ہوا ہے سر. سارا عملہ تھکا ہوا ہے تو وہ بھی تھکا ہوا ہوگا، اس لیے کہ اس نے ابھی نذیر لودھی کو اس کی موٹر سائیکل سمیت اغوا کیا ہے. جی سر. جانتے ہو کس لیے؟ اس لیے کہ اس نے ہمیں اطلاع دی تھی، مدد کی تھی ہماری. اور جانتے ہو کہ میں اس وقت کس لیے جانا چاہتا ہوں؟ جی سر. اس لیے کہ رات ہے، اندھیرا ہے، ٹیلا ہے اور چڑھائی ہے. تم لوگ ہمیشہ دن کے وقت جاتے ہو نا؟ جی سر. تاکہ وہ تمہیں آتا دیکھ لے. ہاں یہ اب تک ہوتا رہا جعفر حسین، اب نہیں ہوگا. یہ دیکھ رہے ہو؟ جی سر. یہ ہے وہ جگہ. جی جی. یہ رہا آموں والا باغ، اور اس کے ساتھ اس سڑک کے کنارے آ کر کے یہ کچا راستہ ہے، کچے راستے سے اوپر یہ ٹیلا ہے. جی سر. یہاں تک گاڑیاں جائیں گی، یہاں آپ لوگ رک جائیں گے، اور اس کے اوپر صرف ایک آدمی جائے گا، وہ آدمی ہوگا میں. آپ سب لوگ انتظار کریں گے نیچے میرے وصل کا.
کانسٹیبل حضرات غور کریں، نمبر ایک، کوئی حاضری ڈالے بغیر تھانے سے باہر نہیں جائے گا، نمبر دو، تحریری آرڈر کے بغیر کوئی کسی کو چیک نہیں کرے گا، نمبر تین، داخل خارج روز نام چاہ، روزانہ رپورٹ صبح شام الگ، آیا سمجھ شریف میں؟ جی آ گیا، جو بھی آتا ہے تھر تھلی ڈال دیتا ہے، دو سوا دو دن بڑے آئے تھے بڑے گئے، بڑے گئے عمر چھوٹی آئے تجربہ کم آئے، آرڈر تو آئے صبح سے تیسرا آرڈر آئے، تم نے حاکم علی جیسا کوڑا زہر بندہ نہیں دیکھا، یہ تو کوئی شے ہی نہیں ہے بچ کے نکل گیا یہ جورا مجھ سے، لیکن اس جنگل میں یا جورا رہے گا یا میں۔ یہ سر جی، یہ سراج ہے ساجا، یہ جورے کا بندہ، اس کے لیے کیا حکم ہے سر؟ کارندے ہو اس کے؟ میں تو خریدنے آیا تھا، سودا لینے آیا تھا۔ سودا؟ نشہ کرتا ہے سر، دیکھیں اس کا جسم کیسے کانپ رہا ہے۔ شرم نہیں آتی ہے تم کو؟ ہیں، اخباروں میں تصویر چھپے گی تمہاری۔ میں پاگل ہو جاؤں گا، پاگل ہو جاؤں گا، میں مر جانا چاہتا ہوں۔ اس چیز کا نشہ ہیروئن؟ چھوڑ دو چھوڑ دو، چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ میں مر جاؤں گا، میں چھوڑ کر بھی پی کر بھی مر جاؤں گا۔ کیا عمر ہے؟ 20 21 20۔ گرفتار کیوں نہیں ہوئے اب تک؟ وہ خریدنے والے کو بچاتے بھی ہیں۔ بکواس کرتا ہے سر، یہ اس کا نشہ ٹوٹ رہا ہے، اس کا ذہن کام نہیں کر رہا، یہ دیکھ ابھی اپنے جسم کو نوچے گا۔ کتنا روپے خرچ کرتے ہو روزانہ؟ 100 روپے۔ 100 روپے آتے کہاں سے؟ سنا تم نے جعفر حسین، روپے آ جاتے ہیں؟ جی سر۔ وہ خریدنے والے کو تحفظ بھی دیتے ہیں؟ جی سر۔ بکواس کرتا ہے سر۔ میں سوچتا ہوں اس مجرم کے پاؤں تو دلدل میں ہونے چاہیے، کیا خیال ہے تمہارا؟ ہیروئن ملتی ہے یہاں اس علاقے میں کہیں؟ جی سر۔ نہیں سر، میرا تو خیال ہے کہ نہیں ملتی، میرے علم میں نہیں سر۔ میں پینا نہیں چاہتا، میں نہیں پینا چاہتا، میں پینا نہیں چاہتا، میں اس دلدل سے نکلنا چاہتا ہوں۔ بھیجو اس کو کلینک، جعفر اس کو کلینک بھجوا دو اور اس کو بند کرو۔ لے جاؤ اسے، چلو ادھر آؤ، نہیں چلو، چلو چلو۔ تو اب نیکسٹ تیاری کر لیں ریڈ کی۔ جی سر۔ زیادہ وقفہ نہیں دینا چاہیے اس کو۔
अगर 2 माह और लेट हो जाते तो तुम्हारा इलाज सिर्फ 80 हेरोइन का और जिंदगी चंद रोज। अब जिंदगी लौट आई है तुम्हारे अंदर। थैंक यू डॉक्टर, थैंक यू। जी वो तस्दीक हो गई सर। किस बात की? 25 लाख का गबन है और वो बंदा जूरे का। आज शाम जूरा गिरफ्तार हो जाएगा। वो तो खैर ठीक है सर, वैसे लाखों के चक्कर में लाखों ही होते हैं सर। जाबिर हुसैन, आज शाम आपकी सारी फोर्स तैयार रहनी चाहिए। तैयारी कीजिए। थैंक यू। जी सर। अभी यूरोप जाने की जरूरत नहीं भाई, सब कुछ तो यहां मौजूद है। हजूर साहब, अकेलेपन से घबरा जाती हैं शायद। भाई इसलिए तो कहता हूं कि अस्पताल एडमिट करा दे, मैं वहां पर मौजूद हूं, आप बिल्कुल फिक्र ना करें। हैं? थैंक यू। खुदा हाफिज। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। आपके चेहरे पे पहले से ज्यादा रोशनी है मुझे लगता है। एक सांस में अच्छी भली होती हूँ, दूसरे में लगता है मरने जा रही हूँ। हालांकि कुव्वत इरादी इतनी मजबूत है आपकी, ये देखिए। इतने सारे, मैं कहती थी ये नौकरी ना कर, कब्र का अजाब है मेरे लिए, उठा। बड़ी खुशी हुई आपकी डांट सुन के, लेकिन ये वो नहीं है जो आप समझ रही हैं। ये जनाब मैंने अपनी जमीन बेच दी है। जमीन बेच दी? यही तो एक साया था तेरे सर पे बेटा। नहीं मां, तुम हो मेरा सबसे बड़ा साया, और ये सब कुछ तुम्हारे इलाज के लिए। तेरी बातें सुन के जी उठती हूँ, जा कपड़े बदल मेरे पास बैठ। इसका वक्त नहीं है, जब भी मुझे किसी मिशन पर जाना होता ना, खतरनाक वाले, तो सोचता हूँ आपसे मिल लूँ। ये जो हमारा काम है ना, इसमें कुछ पता नहीं होता जिंदगी का। जान जोखों में डाल के यूं भी तो खुश रहता है। अच्छी बात नहीं है अगर एडवेंचर और फर्ज दोनों इकट्ठे हो जाएं। अगर तुझे कुछ हो गया तो? हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। धूप छांव है, जिंदगी के पेचो खम है। जिंदगी बचाना फर्ज नहीं है क्या? किसकी जिंदगी? पुलिसमैन की? ना, पुलिसमैन की अपनी जिंदगी नहीं होती, वो दूसरों में जीता है। इजाजत। जल्द नहीं, जल्दी जल्दी। तेरे जाते ही दिल सुलगने लगता है मेरा। क्या कहा? जल्दी जल्दी। जिंदगी का भरोसा सेहत में नहीं तो बीमारी में क्यों हो? बीमार होना और बात है, और बीमारी के सामने सफर डालना दूसरी बात है। इसीलिए तो मैं चाहता हूं कि आपको अस्पताल में मुंतकिल करा दूं। देख लिया आप लोगों ने? जी सर। सुबह सूरज निकलने से पहले बस इतना ही वक्त है हमारे पास। मैं उस शख्स की शक्ल देखना चाहता हूं जो बरसों से इस काम का धंधा कर रहा है। आपने देखा उसे? जी न सर। आपने? नहीं सर।
اور آپ نے خیر آپ نے تو کیا دیکھا؟ نہیں سر جی. پھر کس نے دیکھا اسے؟ کس نے دیکھا ہے اسے؟ کوئی تصویر؟ کوئی فنگر پرنٹس؟ سمجھ میں نہیں آتا کہ جو بھی شخص پکڑا جاتا ہے وہ کوئی دوسرا کیوں ہوتا ہے. ٹھیک ہے سر، اگر آپ نے ارادہ ہی کر لیا تو میرا خیال ہے وہ بچ کر نہیں جائے گا. چیلنج بن گیا ہے یہ میرے لیے. چیلنج نہیں، اس سارے ڈپارٹمنٹ کے لیے بدنامی اور کلنک کا ٹیکا. جی سر، آپ فکر نہ کریں سر، سب ٹھیک ہو جائے گا. بس سمجھ گئے سر، سمجھ گئے ہیں آپ لوگ. گڈ، آئیے. موجود تھی، ایک منٹ پہلے میں اس کمرے میں موجود تھی. باہر کے دونوں گیٹ جو ہیں وہ ایک ڈیزائن کے اور ایک رنگ کے ہیں، اور وہ گھر میری بہن کا ہے، شاید وہ وہاں ہو. Thank you.
टीके लगा लगा कर इसे खत्म कर दूंगा मैं। खत्म नहीं करना, जिंदा रहे ना मुर्दा। एक घंटे के लिए जा रहा हूं। इंतजाम कर लो। ठीक है।
میں چاہتا تو تمہیں گولی سے اڑا سکتا تھا، قیمہ بنا سکتا تھا تمہارا، لیکن نہیں، تمہارا جرم اتنا بڑا ہے کہ اگر عدالت تمہیں 100 مرتبہ پھانسی کی سزا دے تب بھی کم ہے۔ تمہیں جورا بنے پڑتے تھے؟ میرا نام کرملی ہے جی، آگ کے سمندر سے گزرا ہوں میں، کسی گواہ کی ضرورت نہیں ہے مجھے، لوگوں کو مفلوج بناتے ہو، پر تم نے، تم نے اس معصوم کی جان کیوں لی؟ کیوں لی تم نے اس معصوم کی جان؟ کس لیے؟ کس لیے مارا تم نے اسے؟ بچہ ایک خیال ہوتا ہے، ایک معصوم پھول ہوتا ہے، وہ تم نے ایک پورا جہان ختم کر دیا کمینے! نام تمہارا امین ہے لیکن مخبری کرتے ہو، ہماری باتیں جا کے دوسروں کو بتاتے ہو، سارا معاشرہ جن مجرموں کے داغ نہیں دھو سکتا انہیں تم سینے سے لگاتے ہو، پولیس میں ہو کر، شرم آتی ہے مجھے، لیکن تم پولیس مین کبھی تھے ہی نہیں، تم نے محض وردی پہن رکھی تھی پولیس مین کی، اس کے اندر تم ایک ظالم اور قبیلے آدمی ہو۔ سسپینڈ کریں جی اس کو۔ تم تباشی لہجے میں بول رہے ہو، جانتے ہو جرم اس کا، جانتے ہو اس کا جرم؟ سارے ڈپارٹمنٹ کی بدنامی ہوگی، کوئی نہیں کہے گا کہ اس کا ذاتی فیل تھا۔ سر پریس میں آ جائے گا، چرچا ہوگا، بدنامی ہوگی، خامخا آپ کی، ہماری، آپ اسے دفع کریں سر۔ بالکل جی، بات اچھل گئی تو سمیٹنا مشکل ہو جائے گا۔ تم سب مل کے مجھے اس دائرے میں گھسیٹنا چاہتے ہو، لیکن خدا کی قسم میں اس امتحان میں پورا اتروں گا۔ لے جاؤ انہیں اور پرچہ درج کرو۔ اوکے سر، ابھی اور اسی وقت۔ جناب وحید خان سلام کے لیے حاضر ہوا جی۔ بلا السلام علیکم۔ السلام علیکم بھائی، میرا نام وحید خان ہے، سنا ہوگا آپ نے۔ جنے ابھی زیادہ عرصہ بھی تو رہنا ہوا آپ کو، سن لیں گے، ضرور سنیں گے۔ فرمائیے۔ کرملی ایسا نہیں تھا، ہوا یہ کہ کھولو گئے آپ لوگ، کیوں آ رہے ہیں میرے پاس آپ؟ سر یہ وحید خان ہے، اور اس علاقے میں جو شخص کرملی کا نام اس لہجے میں لیتا اسے میں جان گیا ہوں۔ سفارش کرنے نہیں آیا، ضمانت دینے آیا ہوں۔ اس کا جرم اتنا بڑا ہے کہ ضمانت تو کیا، اگر سب کچھ ہو سکتا ہے سر، ابھی تو آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اور وہ ہاتھ جو میرے گریبان پر ہے، خدا نہ کرے جی، توبہ توبہ۔ وہ اس معصوم فرشتے جیسے بچے کا ہاتھ ہے، اس ماں کا ہاتھ ہے جو بے قصور ہے، لیکن اپنا دکھ رونے میرے پاس آئی بھی نہیں، لیکن میں جانتا ہوں اس کے دکھ کو، اس کے درد کو، وہ چیخ اب تک میرے کانوں میں منجمد ہے جو اس کی فریاد تھی۔ تم لوگ مجرموں کے لیے تحفظ مانگتے ہو، تمہارا دماغ ذہن کس دھات کا بنا ہوا ہے؟ سر یہ ہوتا ہے اور ایسا ہوتا رہا ہے۔ تم کہہ رہے ہو؟ جی سر، لیکن اب نہیں ہوگا ایسے، اس سمدل اور بیہودہ مذاق کے بعد تمہیں سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے تھا، لیکن فی الحال نکل جاؤ یہاں سے۔ آپ ٹیمپرامنٹ لوز کر رہے ہیں سر، میرا خیال تھا آپ تجربہ کار ہیں، کسی کی زندگی اجیرن کرنے سے
सुख मिला नहीं कभी। सर आप इन्हें जान तो लें। मुझे जानने की जरूरत नहीं है, अब मत बोलो मेरे साथ इस तरह। फर्क कोई तमीज न करने का मतलब नहीं है कि तुम हुदूद ही पलंग जाओ। जाओ। एक जैसी ठली ठलाई सूरतें। 25 लाख रुपए का गबन मामूली बात है आप लोगों के लिए। सर अखबारात उछालते हैं ज्यादा। गबन होगा तो खबर तो अखबारों में आएगी। जनाब मेरी इतला है कि मुल्जम सरहद पार चला गया है। हमने जब भी जो खुल के कह रहे हैं कि नूरा छापे हैं, क्या जवाब है आपके पास इसका? मेरी इतला है कि आज शाम वो पूनम प्लाजा आएगा। जनाबे वाला रहने दीजिए, मैं खुद जाऊंगा, मैं खुद। लेकिन कब तक मुझे को जाना होगा। राणा साहब आए, लेकिन मैं उनसे मिलना नहीं चाहता। सर वो 2 मरतबा पहले भी आ चुके हैं। जानता, मैं जानता हूं अच्छी तरह। उनके पास चिट्ठी है सर, अगर आप देख लें तो। सिफारिश की जरूरत नहीं है, जाओ तो। ओके सर। सर वो राणा साहब को थोड़ा सा वक्त दे दें जी। 2 आदमी क्या पकड़े गए हैं, सिफारिश पे सिफारिश चली आ रही है। सर जिंदगी में थोड़ी सी लचक होनी चाहिए सर। इसलिए कि जूरा गिरफ्तार हो गया? वो जूरा नहीं है सर। फिर कौन है? वो लियासा है, और गिरफ्तार शुदा लियासा के खिलाफ जुआ खेलने का मुकदमा दर्ज किया जा चुका है सर, बस इतनी सी बात है। जाफर हुसैन, तुम जैसी काली भेड़ों ने हजारों नूरे चूरे लियासे पैदा कर रखे हैं। पैदा नहीं किए, तहफ्फुज भी दिया है उन्हें। कहीं ना कहीं खम आ ही जाता है सर, बाकी सब इल्जाम है। इल्जाम है, इल्जाम है, तो फिर दो जवाब इसका। और
سے دیکھو جعفر حسین اس اخبار کو. یہ تصویر ایک منشیات کی عادی نوجوان کی تصویر ہے. یہ کینسر ہے جعفر حسین جو ہماری نسلوں کو کھا جائے گا, موجودہ بھی اور آنے والی بھی. مجھے توڑنا چاہتے ہو نا؟ یاد رکھنا جعفر, نہ میں ٹوٹ سکتا ہوں نہ جھک سکتا ہوں. سمجھ میں نہیں آتا لوگوں کی اصلاح کروں یا تمہاری. جی ہاں, یہی بات تو سمجھ نہیں آتی کہ آپ جیسے شرفا کو ایک ظالم کی رہائی اتنی عزیز کیوں ہے. خود دیکھ لیجیے کتنے واقعات ہیں تشدد کے, اغوا ہیں, 8 برس پرانا ایک قتل ہے. سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ جورا ہے کون جس کے کارن دجال کی طرح ہر طرف پھیلے ہیں. دراصل پولیس کی اور جورے کی پرانی دشمنی ہے سر. سگریٹ؟ نو تھینک یو. خان صاحب ایک شریف زمیندار ہے بیچارہ, چھوٹی موٹی کوتاہیاں تو انسان سے ہی ہوتی. بند کیجیے اسے, بند کر لیجیے اسے. چھوٹا آپ وہی ہے؟ جی میں, جی ہاں میں پہلے بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہو چکا ہوں. اور آپ کے ساتھ جمیل بھی تھا, 25 لاکھ کے غبن کا مرکزی کردار. درست کہا آپ نے, خالی جیب آرزوؤں کا خزانہ ہوتی, ہم آرزوؤں کا تبادلہ تو کر سکتے. بہت روپیہ ہے آپ کے پاس ہے نا؟ ممکن ہے آپ کے ظرف کے برابر نہ ہو, پھر بھی. ہلو. جی ہاں, طبیعت تو پہلے بھی خراب تھی ان کی. نہیں, معافی مانگ لیجیے گا, اس وقت تو حاضر نہیں ہو سکوں گا. کہیے گا آپ کے بیٹے نے سلام کہا ہے. سوری, ذاتی سے کام تھا. سر بہت کم قیمت لگائی آپ لوگوں نے اپنی, اس سے زیادہ حقیر اور بے مروت ہے میں نے آج تک نہیں دیکھی. اٹھائیے سے اور تشریف لے جائیے یہاں سے, تشریف لے جائیے یہاں سے. امی جان کی طبیعت کیسی سر؟ مکمل کر کے لائیے اسے, سیدھا سادھا مرڈر کیس ہے. سار سر. کیا ہوا؟ چودھری اسلم بری ہو گیا سر. چودھری اسلم بری ہو گیا؟ کیسے سر؟ مدعی نے عدالت میں بیان ہی بدل دیا, اس نے کہہ دیا کہ میں جی اغوا ہی نہیں ہوا. ایسے بھی ہوتا ہے؟ یہی کچھ ہوتا ہے سر, یہاں کے لوگ بہت جاہل ہیں. دعا کریں سر جی, ہم نے تو اپنا فرض پورا کر دیا نا جی. بلاؤ مدعی کو ذرا. بہتر. تھینک یو. ہاں بھائی, کیا ہوا؟ اغوا ہوئے تھے نا؟ اسلم نے تمہیں رسیوں سے باندھ کے رکھا تھا, پھر کیوں بدلا بیان تم نے اپنا؟ میری ساری محنت, ساری بھاگ دوڑ پہ تم نے پانی پھیر دیا.
یہ ظلم کی سزا تمہیں ملنی چاہیے۔ جناب آپ تو یہاں سے جا رہے ہیں مگر مجھے اسی دریا میں رہنا ہے اور یہاں ایک سے ایک بڑا مگر مچھ ہے۔ کس نے کہا ہے تم سے کہ میں یہاں سے جا رہا ہوں؟ سنا تھا جناب۔ اچھے بھلے پڑھے لکھے آدمی ہو، پیسہ بھی ہے تمہارے پاس، ذہین بھی ہو، پھر کیا ہے، زمین پہ پاؤں کیوں نہیں دھرتے، اتنے بزدل کیوں؟ میں بزدل نہیں ہوں سر۔ پھر کیا ہے سر؟ میری بہن بھی اغوا ہو سکتی تھی اور یہ صرف دھمکی نہ تھی۔ اپنی بے غیرتی کو زبان دے کے تو نے میرے دل کا بوجھ بڑھا دیا ہے۔ جناب آپ کی بات کیا ہوگا میرے بعد؟ جیسے ہی آئے گا، لیکن زمین پہ پاؤں تو دھرو تم لوگ۔ کیا ہوا، کیا تھا، جھگڑا ہوا تھا؟ نہیں سر، میں نے مخبری کی تھی، وہ لوگ ہیروئن بنا کر بیچتے تھے۔ وہ لوگ کون لوگ؟ جورا۔ جورا جورا کون ہے یہ جورا؟ وہی تو ہے سر۔ تم کبھی ملے اس سے؟ نہیں۔ کمال ہے۔ نیلی گاڑی جب نہر کے پل پر سے گزرے، تم یہ بریف کیس سگریٹ والی دکان پر رکھ کر اپنی جیبیں ٹٹولنا، جیسے تمہاری کوئی شے گم ہو گئی ہو یا تمہارا بٹوا گھر رہ گیا۔ اس کامیاب آپریشن پر ہم آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ کیا ہم جورا سے مل سکتے ہیں؟ یقیناً یقیناً۔ دیکھیے، تحقیقات اور شواہد کے بعد یہ پتہ چلا ہے کہ جورا دراصل پانچ ناموں کا مرکب ہے، جن میں سے یہ جلیل، جیم، یہ کھڑے ہیں، وحید، واو، راشد، رے سے جو یہاں نہیں ہیں، اور افضل، الف۔ ان کا سرغنہ، اس کا نام بھی الف سے شروع ہوتا ہے لیکن فی الحال ظاہر نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن یہ سب تو شرفا میں سے ہیں سر۔ جی ہاں، بہتر سے میں بھی تحیر کا شکار رہا، لیکن یہی وہ لوگ ہیں جو ہیروئن کا دھندا کرتے ہیں اور ہماری نسل کو مفلوج کر رہے ہیں۔ روپیہ ان کی تجوریوں میں، جرم جورے کی فائل میں۔ آپ نے وہ 25 لاکھ کے قبن کی تفصیلات تو پڑھ لی ہوں گی، وہ بھی اسی سلسلے کی کڑی تھی۔ مجرمہ جیسا سلوک کیوں نہیں کیا گیا؟ دیکھیے، میں نے اپنے اختیارات سے تجاوز نہیں کیا، سزا دینا میرا کام نہیں، عدالت کا۔ سر، لوگوں کا خیال ہے کہ شرفا کو محض روپیہ بٹورنے کے لیے ملوث کیا گیا۔ لوگوں کا خیال۔ دیکھیے، لوگوں کی زبان آپ ہے، ان کے ذہن میں آپ لوگ خیال ڈالتے ہیں،
ان کے منہ میں لفظ آپ لوگ ڈالتے ہیں. لیکن یاد رکھیے، اگر یہ بات ہوتی تو 25 لاکھ روپیہ برآمد نہ ہوتا، ملزم سزا پاتا اور بس. ایک سوال کرپشن کے بارے میں سر، چوری چکاری بڑھتی کیوں جا رہی ہے اس علاقے میں؟ ایسی بات نہیں ہے، بڑھی نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ میں نے چھپایا کچھ نہیں آپ لوگوں سے. ایسے ختم بھی کیا جا سکتا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس کو اس کے ختم کرنے کی ضرورت نہیں محسوس کی گئی. یہ بات نہیں ہے، دیکھیے جرم کا تعلق جہالت سے ہے، جو جو جہالت ختم ہوگی جرم بھی بتدریج کم ہوتا چلا جائے گا، میرا ایمان ہے. دیکھیے یہ آپ کے سامنے فائل ہے، یہ 25 سال پر پھیلی ہوئی ہے، دیکھ لیجیے کتنے آئے کتنے گئے، لیکن شرفا کا دشمن کوئی نہیں تھا. بولا اس کو. ہلو کرم علی بلا. ہلو یہ دیکھیے لاؤ اس کو ادھر، دیکھیے اس کا چہرہ، بہت بڑا جرم کیا ہے اس نے، بہت بڑا جرم کیا ہے اس نے. اس نے اپنا راز چھپانے کے لیے ایک معصوم بچے کی جان لی ہے. Anyway, thank you very much. بہت شکریہ. تھینک یو جی. تھینک یو ویری مچ. اب تو صرف میں ہوں. اور میں؟ مجھے صرف 2 دن چاہیے، آر یا پار. زندگی کی طرح قیمتی اور نازک داؤ ہے، تم کر سکتی ہو؟ ہاں کوشش تو ہے گا انور. اب اسے یقینی ہونا چاہیے ہمارا بچہ اکیلا تنہا ملک سے باہر چلا گیا. میرا بچہ پہنچ گیا ہوگا نا انور؟ ہاں اسے بھیج کر سارے جہاز جلا دیے میں نے. 2 دن میں؟ 2 راتیں اور 2 دن. ہاں اور یہ ممکن ہے سارا، اسے یقینی بنا دو. تو کیا آج ہم نکل سکتے ہیں نا ہیروئن کے بغیر؟ ہاں اس کے بغیر جانا اپنے آپ کو اپاہنچ بنانا ہے. تم اسے جذباتی کر دو، بزی کر دو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تیاری کے بغیر جاؤ گی؟ ہاں بچہ گم ہو گیا نا میرا، سمجھو. جی بی بی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، پہنچ رہا ہوں. اچھا تو یہ تم ہو. سارا میں جی سکتی ہوں نہ مر سکتی ہوں. کاش میرے پاس وقت ہوتا حیرت کا اظہار کرنے کے لیے. خیر کوئی بات ہے تو کہو، مجھے ذرا جلدی ہے میرے آنے تک. ہاں ہاں اب تمہیں فرصت کہاں، پوچھا تک نہیں کہ ہوا کیا مجھے. کیا ہوا ہے؟ بچہ گم ہو گیا میرا. پر تم یہ کیفیت کہاں سمجھو گے؟ سانس رکتی بھی نہیں آتی بھی نہیں. ناکہ بندی کروا دیجیے وائرلیس کے اوپر، بچہ مل جانا چاہیے. رائٹ سر. مل جائے گا بچہ تمہارا. تمہیں اس طرح اچانک مل جانے پر حیرت نہیں ہوئی؟ حیرت بھی ہوئی اور مسرت بھی، لیکن اظہار کا وقت نہیں ہے میرے پاس. کبھی تڑپا کرتے تھے میرے لیے،
रोया करते थे। सारा, इस उम्र में इन बातों के लिए न मेरे पास फुर्सत है न होनी चाहिए। तुम्हें मेरे दुख का दुख भी नहीं हुआ? जो तुम कहना चाह रही हो और नहीं कह पा रही हो ना, वो कहो। बच्चे की तलाश में तुम्हें खुद जाना चाहिए। मेरी माँ सख्त अजियत में है, लेकिन मेरे पास इतनी फुर्सत नहीं है कि उसे देखने जा सकूं। जानबूझकर गुरेज कर रहे हो तुम। मिल जाएगा बच्चा तुम्हारा, मिल जाएगा बच्चा से। टेलीफोन आया डॉक्टर निसार साहब को। मैसेज लाहौर आने को कहा सर। जाफर को बुला। राइट सर। जी सर। जाफर, वो औरत तुम्हें याद है ना जो उस दिन आई थी जिसका बच्चा गुम हो गया था? जी हाँ, मैं समझ गया सर। तुम्हें पता है ना कि उसका बच्चा गुम नहीं हुआ था? नहीं सर। अनवर खान की फाइल कहाँ है? अनवर खान सर, इस नाम की तो कोई फाइल नहीं है। हैरत है। मैं तो छुट्टी ले रहा हूँ सर। क्या हुआ, किस लिए? थक गया हूँ सर, ये रोज रोज के छापे, काम की भी कोई हद होती है। जाफर हुसैन, इस बात की हमें तनख्वाह मिलती है, लोगों को तहफ़ुज देना यह हमारे फ़राइज़ में शामिल है। फ़राइज़ क्या सिर्फ हमारे लिए हैं सर? हम इंसान हैं, गलती कर सकते हैं, कोई रोबोट तो नहीं है हम। क्या कह रहे हो, क्या कहना चाहते हो? हमारे भी बच्चे हैं सर, उनके लिए तालीम, गाड़ी, घर, आसाइशें, सभी कुछ चाहिए। उनकी भी छोटी छोटी ख्वाहिशें हैं, नन्ही नन्ही खुशियां हैं, दवा दारू, तसल्ली, तरक्की, तहफ़्फ़ुज़, ये सब कुछ उनको भी चाहिए सर। मैं कब मुखालिफ हूँ इनका? आप ही तो हैं सर। इस कड़ी धूप के सफ़र में हमें क्या मिलता है, क्या फायदा ऐसे अमन का जिसके लिए फाके बर्दाश्त करना पड़ेंगे, जो मजबूरियां जगा दे हमारी। सर, क्या क्या हम सिर्फ सिसकियां जमा करने के लिए निकले हैं? सर, आपने तो हमारे लिए कोई एक दरवाजा भी नहीं खुला रखा। एक दरवाजा तो खुला रखते थे सर। वो नजात का दरवाजा नहीं है। सारे स्टेशन को सिर्फ 2 रुपए माहवार की स्टेशनरी। बस कुछ बातें तुम्हारी दुरुस्त भी हैं, लेकिन रात को घर जाकर अपने जमीर के आईने में ये सवाल जरूर पूछना, और वहां से जो जवाब मिले याद रखना कि वही सच है, वही हक है, वही अदल है और सच्चाई है। सिर्फ उसी पे कान धरना। क्या ख्याल है तुम्हारा, छुट्टी करनी है या काम करना है? ठीक है सर, ऑल राइट, गुड, ओके। आइए,
ये देखिए नक्शा, ये जगह देख रहे हैं आप लोग? जी सर। मेरी तहकीकात ये कहती हैं कि ये हेड ऑफिस है, तमाम सिलसिले इधर से इधर से इधर से आके यहीं ख़त्म होते हैं और यहीं से शुरू होते हैं। मेरे ख्याल में सर ये बहुत पेचीदा सिलसिला है और आम आदमी, मैं तुम्हें आम आदमी नहीं समझता, ये एक जाति सा मसला है सर। मेरा ख्याल है सर जाति मसला। जाकर तुम इसे जाति मसला कह रहे हो, हवा में जहर घुल रहा है हर तरफ, तुम कहते हो कि ये जाति मसला है। बुला उसको। आइए माँ जी। देखो इसे जाफर हुसैन, और से देखो इस औरत को, इस जैसी कितनी माएं हैं, कितनी माएं हैं जो अपने बेटों की तस्वीरें अपने गलों से लगाए, सिसकियां भरती, डगमगाती इस मुल्क की सड़कों पर हैं। उनके हाथ बहुत लंबे हैं सर। मुश्किल तो नहीं है तुम, लेकिन समझ नहीं आता तुम्हें क्या हो जाता है सर। उसकी वजह यह है कि हर तीसरा शख्स उनका मुखबर है, एजेंट है, यह ग्राहक है। इसी ग्राहक के जरिए मैं उन तक पहुंचा हूं, उनके हेड ऑफिस तक। भेजिए इनको। आइए मां जी। आप लोग मेरा साथ दें या ना दें, लेकिन ये जरूर देख लीजिए कि ये जहर उन हाथों तक पहुंच चुका है जिन्होंने कल हमारी तारीख लिखनी है। एक चुटकी दे दीजिए, बस एक ही पुड़िया, मर जाओगी, मर जाओगी। मर ही तो चुकी हो। नहीं, नहीं, मैं मरी तो मेरा बच्चा भी मर जाएगा। मेरे सिवा उसका कोई नहीं, कोई नहीं। यहाँ है तुम्हारा? एक पुड़िया, बस एक पुड़िया दे दीजिए। कब से कर रही हो नशा हेरोइन का? छह माह से। क्यों पीती हो? बस एक पुड़िया दे दीजिए। ना मिले तो क्या होगा? मुंह से खून आने लगता है, टक्करे मारने को जी जाता है, मर जाने को जी जाता है। और तुम इसे जिंदगी कहते हो? बच्चे के लिए, सिर्फ जीने के लिए पीती हूँ। अगर आप मेरे बच्चे को माँ माँ तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं तो मुझे जहर दे दीजिए। इससे बड़ा जहर और क्या होगा? जहर ही तो है। 18 घंटे काम करती हूँ पहले बच्चे के लिए, अब हीरोइन के लिए। 18 घंटे की कमाई चंद सिगरेटों में जलती है और हड्डियों को जलाती है। बस एक पुड़िया दे दीजिए। देखा आप लोगों ने, देख लिया आप लोगों ने, मैं इसी के जरिए इस हेड ऑफिस तक पहुंच रहा हूं। आप लोगों को इसे नजरअंदाज नहीं करना चाहिए था एक मामूली से फायदे के लिए। मामूली से फायदे सर? खामोश रहने की भी कोई एक कीमत होती है सर, ताकि जिंदगी भर कोई जॉब करने की जरूरत ना रहे। तुम अच्छी तरह जानते हो जाफर हुसैन कि मैं जॉब तनख्वाह के लिए नहीं करता, एक मकसद के लिए करता हूँ। मैं आपकी बात नहीं कर रहा सर। ख्याल रखो और याद रखो जाफर हुसैन कि अगर किसी दिन तुम्हारा बेटा अगर इस तरह जिस्म नोचता दीवानों से सर टकराता इसी जगह हमारे सामने पहुंचे, क्या कहोगे?
لاکھوں کا یہ سودا سستا پڑا یا مہنگا؟ یاد رکھیے ایک ٹیم ورک ہے, ہم سب لوگوں کو اپنی اپنی چوکھٹ کو خون سے بچانا ہے. حیران کا خطرہ اس عہد کا سب سے بڑا خطرہ ہے جو ہماری نسلوں کے سر پہ منڈلا رہا ہے. یہ ایک چیلنج ہے, یا تو ہم اسے قبول کر لیں اور یا اس کے سامنے ہتھیار ڈال دیں. ہلو, سر ہاں جعفر حسین, سایہ میرے سر سے ٹلک گیا. سر آپ فوراً لاہور چلے جائیں. ہاں سر, آپریشن کل بھی ہو سکتا ہے سر, آپ فکر نہ کریں. شکریہ آپ لوگوں کا, لیکن یہ اہم ہے, پتہ نہیں ایسا موقع دوبارہ آئے یا نہ آئے. کل شام 9 بجے سے 9:25 تک میں یہاں ہوں گا, اگر آپ لوگ فائر کی آواز سنیں تو فوراً آ جائیں, اور 9:30 بجے اگر فائر کی آواز نہ سنیں تو بھی. رائٹ, تھینک یو. اوکے سر, گڈ لک. ایسا ہی ہوگا سر. یہ جانتے ہوئے بھی کہ ہیروئن زہر ہے, نہ جانے لوگ کیوں استعمال کرتے ہیں. اس لیے کہ پینے والے بھی اور بیچنے والے بھی 100 سال کی زندگی ایک دن میں گزارنا چاہتے ہیں, لیکن یاد رکھو یہ لعنت بہت جلد مر جائے گی. پتہ نہیں کب ختم ہوگی. زیادہ دیر انتظار نہیں کرنا پڑے گا, ایک مجرم باقی ہے. اور کون؟ تم جانتی ہو اسے بہت اچھی طرح, لیکن پھر بھی انور خان. مسعود الرحمان, 1 کروڑ کا لفظ تم نے سنا تو ہوگا, دیکھا نہ ہوگا. اس کی طاقت, اس کی لذت دنیا کی تمام نعمتوں سے الگ ہے. اوہ, یہ تحیر جس سے تمہاری آنکھیں پھٹ رہی ہیں نا, بے نیازی اطمینان اور فخر میں بدل جائے گا. ہماری عزت اسی میں ہے مسعود الرحمان, کہ ہم ایک دوسرے کے دوست رہے. تمہاری آن اور ہماری انا اسی میں ہے, اسی میں. دیر نہ کرو سارا, بلاو انور خان کو. تم اب بھی مجھ سے محبت کرتے ہو شدید. سارا, کوئی کمزور لمحہ میرے اس ارادے کو بدل نہیں سکتا. تمہیں چاہیے انور خان کو فوراً. مجھے کیا چاہیے اور کیا نہیں یہ میں بہتر جانتی ہوں. وہ میرا شوہر ہے مسعود, اور تم, خیر چھوڑ اس بات کو, چھوڑ. ذرا غور کرو, اگر ایک دن تمہارا بچہ, تمہارا اپنا خون اپنی رگوں میں اس اندھیرے کو اتارے, ہیروئن کے زہر کو چاٹے, تو پھر بس بس مسعود الرحمان, اتنا آگے مت بڑھو. اگر سارے شہر کے گناہ ایک طرف رکھ دیے جائیں تب بھی تمہارے جرائم اور گناہوں کا بوجھ بہت زیادہ ہے. تم جذباتی ہو رہے ہو بہت زیادہ. حیثیت بدل مسعود. دیکھو یہ اتنا
इतना है कि ना तो तुम गिन सकते हो और ना सोच सकते हो। बुलंदी पे आके देखो मसूदुर रहमान कैसा मंजर है। बुलंदी कहती हूँ उसे या पाताल? नहीं सारा, जितना गिर चुकी हो इससे ज्यादा गिरने नहीं दूंगा तुम्हें। बस बस मसूद, आगे बढ़ने की कोशिश मत करना, जम जाओ जहां पे खड़े हो, बैठो। एक मामूली पुलिस ऑफिसर ही निकले ना आखिर, मोहब्बत में नाकामी के दाग को धोने के और भी कई रास्ते थे मसूद। कुछ बातें अदालत के लिए भी बचा रखो। अदालत? कैसी अदालत? जब तुम्हें रिहाई मिलेगी ना तो हम आसमान की वसतों में परवास कर रहे होंगे। चाहो तो तुम्हें गोली से उड़ा दूं, मगर नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगी। तुम सिर्फ आवाज सुन लो और समझ लो कि ये गोली तुम्हारे सीने के आर पार भी हो सकती थी। Hands up, लाप। तुम ये, तुम समझ रहे हो कि अनवर खान को रुस्वा करके तुमने फतेह पा ली है? मगर नहीं, नहीं, समझ लो मसूद कि इज्जत और बदनामी महज दो लफ्ज हैं और इन लफ्जों की इस दुनिया में ना तो कोई हैसियत है और ना अहमियत। थैंक यू वेरी मच। मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूं सारा कि मुझे अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी तुम्हारे वसीले से मिली। थैंक यू। आइए चलिए। जाफर, इंक्वायरी का फैसला आपको तहरीरी तौर पर भेज दिया जाएगा। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच।